हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। पाकिस्तान की 3-4 बहुत अहम और बहुत बड़ी खबरें। सबसे पहले साजे की हंडिया चौराहे पे फट गई, वो तो होना ही था। ये भी समझ में आ गया कि पीडीएम की हुकूमत 16 महीने तक क्यों रही, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और दूसरा ये कि जो इमरान खान साहब ने नेब तरमीम जो हुई थी, गैर कानूनी, गैर आइनी, फ़ायदा पहुँचाने के लिए उसके ख़िलाफ़ जो एप्लीकेशन दी थी, उस पर फ़ैसला महफूज कर लिया गया है, जो बहुत जल्द सुनाया जाने वाला है। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि वो फ़ैसला क्या आने वाला है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं साजे की हंडिया की। जब पीडीएम बनी थी तो जो ज़रा सी भी सियासी सूझबूझ रखते हैं वो ये सोच रहे थे कि ये सारे लोग कैसे इकट्ठे रह सकते हैं। हर शख्स की थिंकिंग डिफरेंट है, हर शख्स का मायार डिफरेंट है, हर शख्स का मैंडेट अलग है और हर पार्टी का मंशूर अलग है। तो इतनी सारी 14 जमातें मिल के बैठी हैं, तो इनका मकसद क्या है। तो अब पता चल गया कि ये जो इन्होंने मेहनत की, आपस में एक दूसरे के राज अफशा नहीं किए, ये इंतज़ार कर रहे थे कि आईएमएफ से पैसे आएँ और मिल बांट के खा लें। अब जनाब आईएमएफ से जब रिलीफ मिली, पैसे आए, तो बकौल नजम सेठी की बीवी के ना, नजम सेठी जो है वो नवाज़ शरीफ की आंख का तारा है। आपने देखा हो इंग्लैंड जाते हैं, बोट में नवाज़ शरीफ के साथ घूमते हैं। वो पहले पंजाब के वज़ीर आला भी, निगरां वज़ीर आला भी रह चुके हैं, पीसीबी बोर्ड के चेयर। यानी मुस्लिम लीग नून उन पर बस जो चाहती है निछावर कर देती है। और याद रहे कि नजम सेठी वही हैं कि जिनके साहबजादे ने मुबैना तौर पर हालिया एक लड़के से शादी की है, यानी सेम सेक्स मैरिज। तो जो शख्स अपना घर नहीं संभाल सकता वो मुल्क क्या संभालेगा। लेकिन बहरहाल ये पाकिस्तान है, कुछ भी मुमकिन है। उनकी बीवी साबका एमएनए है। अब क्योंकि पीपल्स पार्टी और नून लीग और इन सब की लड़ाइयाँ हो रही हैं और एक दूसरे के राज बता रहे हैं, तो उन्होंने एक बड़ा राज अफशा किया है कि आईएमएफ के पैसे आते ही तमाम एमपीज़ यानी मेंबर ऑफ प्रोविंशियल पार्लियामेंट और तमाम फेडरल मेंबर पार्लियामेंट, उन सबको 1-1 अरब रुपए बांटे गए ताकि आइंदा होने वाले वफाकी और सूबाई इलेक्शन में वो खुल के खर्चा कर सके। अरे यार, आईएमएफ से आपने पैसे लिए ताकि मुल्क के हालात दुरुस्त हो। वो शोबाज शरीफ कहता रहा कि मेरी इज्जत रह गई। वो जो चोर डार है वो कहता रहा कि हमने आईएमएफ से ये अच्छा फैसला करवा लिया और रिलीफ ले ली, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो रहा था। तो अब डिफ़ॉल्ट नहीं हो रहा। 1-1 अरब रुपए, यानी एक शख्स जो है वो 18 करोड़ की घड़ी ख़रीद के बेचता है और उस 18 करोड़ से वो सड़कें बनवाता है। उसको आप तोशा खाना केस में घसीट लेते हैं, उसको 3 साल की सज़ा भी दे के एक जज भाग जाता है लंदन। और ये अरबों की बात हो रही है, 1-1 अरब रुपए हर एक को बांटे गए और वो सब जो पीडीएम वाले आज़ाद फिर रहे। यही उनका मकसद था पीडीएम आने का। उससे बड़ी खबर यह है कि पीपल्स पार्टी की शाजिया मरी, जो एक मामूली सी वज़ीर है, उनके पास से मुबैना तौर पे 90 अरब रुपए उनके घर से बरामद हुए। मुबैया भी नहीं, बल्कि मुबैना भी नहीं कहना चाहिए क्योंकि सबने तस्वीर देखी। ना उनको गिरफ़्तार किया गया और ना उनको अब तक कुछ उन पर कोई चार्ज लगा है। ये भी नहीं पता कि वो 90 अरब रुपए कहाँ गए। देखिए, साकिब निसार साहब ने डैम के लिए पैसे जमा किए थे तो उन्हें सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिए थे। ये 90 अरब दस्तियाब हो के तकरीबन 2-3 दिन हो गए, अब तक नहीं पता वो पैसे कहाँ गए। इन द मीन टाइम खुर्शीद शाह, पीपल्स पार्टी के खुर्शीद शाह, जो एक ज़माने में अपोजिशन लीडर थे और उससे पहले वो घरों पे आके बिजली के बिल मीटर रीडिंग करते थे, ये उनकी जॉब थी। ज़्यादा पढ़े लिखे भी नहीं है। उन्होंने ऐलान किया कि अगर पीपल्स पार्टी पे किसी ने गंदी नज़र डाली तो फिर पाकिस्तान खपे या पाकिस्तान ना खपे हो जाएगा। यानी वो रियासत को चैलेंज कर रहे हैं और ना उन पे कोई तौहीन अदालत लग रही है, ना उन्हें पकड़ रहा है। क्योंकि पाकिस्तान में तो अंधा कानून है ना, और जो साहब पाकिस्तान के सुप्रीमो हैं, जो साहब पाकिस्तान के कहना चाहिए एक तरीके से बेताज बादशाह हैं, यानी आर्मी चीफ, वो भी खामोश हैं। पता नहीं उनकी गैरत को, उनकी कौमियत को क्या हो गया। कल 6 सितंबर है, यौम दिफा मना रहे। अरे यौम दिफा बाद में मनाना, पहले मुल्क का दिफा तो करो, सरहदों पे नहीं। मुल्क के अंदरूनी और बैरूनी जो प्रॉब्लम हो रहा है, वो आप सबसे पावरफुल आदमी हो, आप इस पर क्यों नहीं नज़र रखें इन चीज़ों पे। अब क्या हो रहा है कि अब पीपल्स पार्टी और नून लीग की ठंडी, तो अब दोनों एक दूसरे के राज बता रहे हैं। अब शाजिया मरी के पास से पैसे निकले, अब बयान आना शुरू हो गया नून लीग का, लेकिन क्या एक्शन लिया जाएगा ये नहीं पता। दूसरी जानिब बंदियाल साहब रिटायर हो रहे हैं 5 दिन बाद,
اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس بن جائیں گے۔ بندیال صاحب نے وعدہ کیا ہے کہ ریٹائرمنٹ میں جانے سے پہلے وہ یہ فیصلہ کر جائیں گے کہ نیب کی جو ترامیم تھی ان پر وہ کیا ان کی سوچ ہے اور کیا ان 3 ججز کی بینچ کا فیصلہ ہوگا۔ انہوں نے بظاہر تو فیصلہ محفوظ کر لیا، لیکن جو کچھ وہاں کارروائی ہوئی اور جو کچھ کامنٹس تینوں ججز نے دیے اس سے واضح ہو رہی ہے یہ بات کہ وہ بالکل ایگری نہیں کر رہی بینچ کہ نیب کی ترامیم جائز تھیں، آئینی تھیں اور قانونی تھیں، چاہے آپ کچھ بھی کہیں۔ اور سب جانتے ہیں کہ نیب کی ترامیم اس لیے کی گئی تھی کہ تاکہ بہت سے لوگوں کے کیسز معاف ہو جائیں، ریفرنسز واپس لے لی جائیں اور مجرموں کو کھلا چھوڑ دیا جائے۔ اور پھر وہ مزے کی بات یہ ہے کہ جو نیب ترامیم بنائی گئیں اس میں ایک شق ایسی رکھی گئی تھی کہ وہ ترامیم ریٹرو ایکٹیو ہے، یعنی اگر آپ نے 2 سال پہلے بھی جرم کیا، 5 سال پہلے بھی جرم کیا، اس کی معافی، یعنی اندھیر نگری چوپٹ راج والی بات ہے۔ چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ ہمارے پاس ان تمام لوگوں کی لسٹیں ریکارڈ پہ موجود ہیں جن کو ان ترامیم سے فائدہ ہوا اور غیر قانونی غیر آئینی طور پہ فائدہ ہوا، یہ بد نیتی پہ بنائے گئے تھے۔ اب نیب کا اس وقت چیف کون ہے؟ وہ جو شریف آدمی تھا بیچارہ، وہ سابق جسٹس، اس کو ہٹا کے ایک فوجی کو لیا ہے۔ اب ظاہر ہے فوج تو پاکستان میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ فوج پاکستان کی سب سے مضبوط سیاسی جماعت ہے جس کی کوئی اپوزیشن پارٹی نہیں ہے، جس کی کوئی اپوزیشن نہیں ہوتی۔ اور میں کہتا ہوں اگر پاکستان میں ترامیم لانی ہے، پاکستان کے قانون میں منشور میں ترمیم لانی ہے تو آرمی ایکٹ میں ترمیم لاؤ۔ یہ بالکل غلط ہے کہ پاکستان کا جو سپہ سالار ہوتا ہے بری فوج کا، وہ دوسری افواج کا بھی چیف ہوتا ہے اور وہ پاکستان میں ڈی فیکٹو کنگ ہوتا ہے بیسیکلی۔ اس کے اختیارات کو کم کیا جانا چاہیے، اور اس طرح انڈیا میں ہوتا ہے کہ ہر آرم فورسز کا الگ چیف ہوتا ہے تاکہ مارشل لا وغیرہ کا خطرہ نہیں رہے۔ اس طرح کا نظام لانا چاہیے۔ دیکھیے آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا امریکہ میں مارشل لا آ گیا، برطانیہ میں مارشل لا آ گیا، ایون انڈیا میں مارشل لا، ہمارے یہاں کیوں آتا ہے مارشل لا؟ اس لیے کہ ساری پاور آرمی چیف کو دے دی گئی ہے۔ یہ بالکل غلط ہے، اس سے کبھی ملک نہیں چلے گا۔ اور آرمی کا انٹرسٹ یہ ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے کمزور حکومتوں کو لایا جائے۔ اب کوئی سینس نہیں تھا پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کو آرمی چیف سپورٹ کرتا۔ اب بیچارے عمران خان صاحب کو بند کر رکھا ہے اس لیے کہ وہ ملک کا سب سے مقبول لیڈر ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ وہ شیر ببر ہے، اس کو چھوڑا تو سب کو کھا جائے گا آ کے۔ اب الیکشن کے لیے 20 ارب روپے کی ضرورت تھی کہ سپریم کورٹ نے آرڈر کیا تھا کہ 24 مئی کو پنجاب اسمبلی کے الیکشن کراؤ۔ حکومت نے کہا جی 20 ارب ہمارے پاس نہیں ہے۔ اس کے بعد بجلی کے بل عوام تنگ آ کے روڈ پہ آ گئے، پورے ملک میں پہیہ جام ہڑتال ہو گئی۔ تو حکومت جو نگراں حکومت ہے اس نے کہا جی ہم IMF سے پوچھیں گے کہ 12 ارب روپے اگر ہم مختص کر سکیں تو آپ لوگوں کو ریلیف دیں گے۔ تو 12 اور 20 تو صرف 32 بلین ہوئے، یعنی 32 بلین یعنی 32 ارب روپے۔ یہ جو شازیہ مری کے پاس سے 90 ارب نکلے ہیں، اس کے تو 1/3 بھی نہیں ہوئے، وہ اس میں سے نکالیں اور بجلی کی ریلیف بھی دے دیں اور الیکشن کے لیے بھی پیسے نکلائیں۔ اب دیکھیے پتہ نہیں بندیال صاحب جاتے جاتے از خود نوٹس لیتے ہیں اس بڑی کارروائی کا کہ نہیں، کہ اتنی بڑی سازش ہوئی کہ آپ کے پاس سے 90 ارب نکل رہے ہیں اور 1 ارب بانٹا گیا۔ کتنے سنگین جرائم ہیں۔ اب عاصم منیر صاحب سے تو امید نہیں ہے کہ وہ کچھ کریں گے یا انٹرفیئر کریں گے، لیکن نیب ترامیم کا جو فیصلہ آنے والا ہے سپریم کورٹ سے، تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اس میں بڑے بڑے کھلاڑی آؤٹ ہو جائیں گے۔ اور یہی پاکستان کے اینکرز بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ وکٹیں گرا کے جائیں گے بندیال صاحب۔ کس کس کی وکٹ گرے گی یہ کہنا مشکل ہے اس وقت، لیکن سسپیکٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ سب سے پہلے شہباز شریف جو وزیر اعظم تھا اور اس کی وزارت عظمیٰ میں یہ کچھ ہوا، وہ یقیناً اس کو عذاب نازل ہوگا۔ اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں شاہد خاقان عباسی، اور میں سمجھتا ہوں کہ رانا ثناء اللہ اور ڈار، اور اس کے بعد زرداری۔ میں سمجھتا ہوں بندیال صاحب کی جو 3 ججز کی بینچ ہے وہ کم سے کم یہ 5 وکٹیں تو گرا کے جائے گی۔ اور دیکھیں پاکستان میں اتنا ایسا نہ ہو، جتنے بڑے سینئر وکلا ہیں وہ بندیال صاحب سے یہی درخواست کر رہے ہیں کہ آپ ریٹائرمنٹ سے پہلے یہ کام کر جائیے، یعنی انصاف کر جائیے۔ اور بندیال صاحب نے خود بھی کہا کہ میں شرمندہ ہو کے گھر نہیں جانا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ غیر ضروری جو کیسز ہیں ان کے فیصلے کر کے جاؤں تاکہ میں شرمندہ نہیں ہوں۔ اور سب سے ضروری تو یہ ہے کہ نیب کی تمام ترامیم جو غیر آئینی اور غیر قانونی تھی سب کو کل عدم قرار دیا جائے، یعنی ریورس کیا جائے۔ اور یہ بھی بہت ضروری ہے کہ عمران خان کے تمام کیسز ختم کیے جائے۔ اب مجھے نہیں پتا کہ بندیال صاحب کے پاس ایسی کوئی پاور ہے کہ 200 کیسز وہ ختم کر دے،
لیکن بڑی خوشی ہوگی کہ انہوں نے جانے سے پہلے کوئی ایسا فیصلہ کر دیا، یعنی عمران خان صاحب کو انصاف فراہم کر دیا نیب کے علاوہ. اور جتنے چور اچکے ڈاکو جنہوں نے ملکی دولت لوٹی ہے، کسی طریقے سے از خود نوٹس لے کے یا کوئی قانونی شک نکال کے وہ ملکی دولت واپس لانے کی کوئی سبیل اگر پیدا کر جائیں تو قوم انہیں ہمیشہ یاد کرے گی. اور مجھے تو قاضی فائز عیسیٰ سے بھی خاصی امیدیں ہیں، کیونکہ جب وہ ماضی میں صرف جج تھے تو انہوں نے بڑے اچھے فیصلے کیے. اب اگر وہ غصے میں نہیں ہیں اور عمران خان سے ناراض نہیں ہیں تو انشاءاللہ اچھے فیصلے کریں گے اور خوش آئند ہوگا پاکستان کے لیے ان کی چیف جسٹس کی جاب. اب تک کے لیے اتنا ہی. فیصلہ آنے پر اگلی ویڈیو ڈالوں گا.